खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं कि पुलिस चीफ ने कारसाज हादसे में गाड़ी चलाने वाली मुलजिमा के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार कर दिया। कहा कि कारसाज ट्रैफिक हादसे में मुलविस खातून को पुलिस ने फौरी गिरफ्तार किया। हमने मेडिकल भी करवाने भेजा। हमको फैमिली के साथ भी हमदर्दी है, लेकिन हमें ज़्यादा हमदर्दी उस फैमिली से है जिनकी 2 जानें गईं। अफसोसनाक वाकया है, लेकिन आप इसको ये देखें ना कि हम क्या कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी क्या है। पुलिस ने प्रॉम्प्ट एक्शन करना था, मौके पे पहुंची। उस लड़की को पहले उसने 2 के बहुत ही ज़्यादा कभी काम किया हुआ था। उसकी नेग्लिजेंट और रैश ड्राइविंग की वजह से 2 कीमती जानों ज़िया हुई, प्रॉपर्टी का लॉस हुआ और दूसरी चीज़ें। लेकिन आपने देखा कि पुलिस मौके पे पहले उसकी जान को बचाया, बाद में उसको फ़ौरन उसको गिरफ्तार किया। और उसके बाद जो हमारा लीगल ड्यू कोर्स है, क्योंकि हमने सज़ा देने वाले नहीं हैं, लीगल ड्यू कोर्स को, और वो न ही वो क्रिमिनल औरत है, उस लिहाज से उसने नेग्लिजेंट एक बहुत ही बड़ा एक्शन किया जिसमें कानून में सज़ा है। हमने प्रोसेस में डाला, उसकी गिरफ्तारी की, उसकी उसी वक्त हमने मेडिकल करवाया। आपने देखा उसका राइट है वकील अटार्नी करके वो अपना केस लड़े। वो लड़ रही है जो भी अक्यूज़ है, लेकिन हमने अपना फ़र्ज़ इस तरह पूरा किया कि हमने उसको जुडिशल करवाया। हमने न उसकी बेलेबल ऑफेंस है, दोनों बेलेबल ऑफेंस, न पुलिस ने उसकी बेल ली और न ही हमने उसको यानी कि बेल होने दिया, जबकि उनकी तगड़ी टीम थी। हमें उनके साथ भी हमदर्दी है, फैमिली के साथ भी, लेकिन ज़्यादा हमदर्दी और हमारा जो ज़्यादा ज़ोर है वो उन 2 कीमती जानों के लिए है। वो हम अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहे हैं। फ़र्ज़ पूरा किया जा रहा है। पुलिस चीफ ने कारसाज हादसे में गाड़ी चलाने वाली मुलजिमा के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार किया है। कहा है कारसाज ट्रैफिक हादसे में मुलविस खातून को पुलिस ने फौरी गिरफ्तार किया। हमने मेडिकल भी करवाने भेजा। हमें फैमिली के साथ भी हमदर्दी है, लेकिन हमें ज़्यादा हमदर्दी उस फैमिली से है जिनकी 2 जानें गई हैं। पुलिस चीफ ने कहा है कि खातून को मौके पर गिरफ्तार किया गया और हमने ये देखा कि गिरफ्तार करना पड़ा क्योंकि वहाँ पर जम गफ़ीर जमा हो गया था। वहाँ पर लोगों की एक बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी और अगर वो गिरफ्तारी ना डाली जाती, खातून को वहाँ से ना निकाला जाता, तो कोई और नाखुशगवार वाक़या भी पेश आ सकता था। पुलिस की ये भी जिम्मेदारी हमें नज़र आई कि वहाँ पर गिरफ्तारी उनकी मजबूरी बन गई थी। अभी हम ये देख रहे हैं कि तमाम तर मामलात खातून को बचाने के लिए, उनकी हमदर्दी के लिए, उनको सिक्योर करने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पुलिस चीफ ने कारसाज हादसे में गाड़ी चलाने वाली मुलजिमा के अहले खाना से हमदर्दी का भी इजहार किया है। कहा है कि कारसाज ट्रैफिक हादसे में मुलविस खातून को पुलिस ने फौरी गिरफ्तार किया। हमने मेडिकल भी करवाने भेजा। हमें फैमिली के साथ हमदर्दी है, लेकिन हमें ज़्यादा हमदर्दी उस फैमिली से है जिनकी 2 जानें गई हैं। 6 लोगों को कुचलने वाली खातून से हमदर्दी का इजहार किया जा रहा है हमारे इदारे, हमारी पुलिस की तरफ से। जी हाँ, पुलिस की जानिब से कहा कि हमें फैमिली के साथ भी हमदर्दी है। हमें ज़्यादा हमदर्दी उस फैमिली से है जिनकी 2 जानें गई हैं। पुलिस चीफ ने कारसाज हादसे में गाड़ी चलाने वाली मुलजिमा के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार किया। पुलिस चीफ ने कारसाज हादसे में गाड़ी चलाने वाली मुलजिमा के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार कर दिया। क्या कहा, आइए आपको एक मरतबा फिर सुनाते हैं। अफसोसनाक वाकया है, लेकिन आप इसको ये देखें ना कि हम क्या कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी क्या है। पुलिस ने प्रॉम्प्ट एक्शन करना था, मौके पे पहुंची। उस लड़की को पहले उसने 2 के बहुत ही ज़्यादा कभी काम किया हुआ था। उसकी नेग्लिजेंट और रैश ड्राइविंग की वजह से 2 कीमती जानों ज़िया हुई, प्रॉपर्टी का लॉस हुआ और दूसरी चीज़ें। लेकिन आपने देखा कि पुलिस मौके पे पहले उसकी जान को बचाया, बाद में उसको फ़ौरन उसको गिरफ्तार किया। और उसके बाद जो हमारा लीगल ड्यू कोर्स है, क्योंकि हमने सज़ा देने वाले नहीं हैं, लीगल ड्यू कोर्स को, और वो न ही वो क्रिमिनल औरत है, उस लिहाज से उसने नेग्लिजेंट एक बहुत ही बड़ा एक्शन किया जिसमें कानून में सज़ा है। हमने प्रोसेस में डाला, उसकी गिरफ्तारी की, उसकी उसी वक्त हमने मेडिकल करवाया। आपने देखा उसका राइट है वकील अटार्नी करके वो अपना केस लड़े। वो लड़ रही है जो भी अक्यूज़ है, लेकिन हमने अपना फ़र्ज़ इस तरह पूरा किया कि हमने उसको जुडिशल करवाया। हमने
نہ اس کی بیلبل آفینس ہے، دونوں بیلبل آفینس، نہ پولیس نے اس کی بیل لی اور نہ ہی ہم نے اس کو یعنی کہ بیل ہونے دیا، اور جبکہ ان کی تگڑی ٹیم تھی. ہمیں ان کے ساتھ بھی ہمدردی ہے، فیملی کے ساتھ بھی، لیکن زیادہ ہمدردی اور ہمارا جو زیادہ زور ہے وہ ان دو قیمتی جانوں کے لیے ہے. وہ ہم اپنا فرض پورا کر رہے ہیں. فرض پورا کیا جا رہا ہے، ہمدردی کی جا رہی ہے خاتون کے ساتھ، اور اسی معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سماجی رہنما سکینہ ظفر صاحبہ. میم بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیس کا جھکاؤ کس جانب موڑا جا رہا ہے، کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ میں تو دیکھیں یہ دیکھ رہی ہوں کہ ہمیشہ کی طرح جو ہے ہمارے ملک میں جو ظالم ہے، ظلم کرنے والا ہے، وہ فوقیت پا جائے گا، اور جو بیچارے غریب ہے، جس خاندان کی 2 جانیں چلی گئیں، ایک جوان ینگ لڑکی جو ہمارے قوم کا مستقبل بن سکتی تھی، وہ تو ابھی انیشل سٹیج پہ تھی، اتنی اس نے اسٹرگل کی، سمجھے وہ اس کے ماں باپ نے جو ہے وہ پودا جو ہے وہ لگایا تھا، اور اب اس کے پھل کھانے کا ٹائم آ گیا تھا اور اسے مار دیا گیا. صرف ایک اس میں کہ ایک عورت جو ہے وہ امیر تھی اور وہ نشے کی حالت میں ڈرائیو کر رہی تھی اور اسے مار دیا گیا. میں تو یہ کہوں گی کہ وہاں پہ جو سیکیورٹیز تھی وہ جس طرح اس کو تحفظ دے رہی تھی، بجائے اس کے کہ وہ لاشوں کا انتظام کرتی، وہ اسے تحفظ دے رہی تھی. میں نے بہت ساری وائرل کلپس دیکھی ہیں. اس کے اندر مجھے لگتا نہیں کہ کچھ انصاف کی صورت ہوگی، بس وہ دیت میں معاملہ میرے خیال سے نپٹا دیا جائے گا، مگر جانے واپس نہیں آ سکتی. جی بالکل میم، اکثر ایسا ہی ہوتا ہے، ہم دیکھتے ہیں امیر رہا ہو جاتے ہیں اور غریب کو سزا ہو جاتی ہے. پولیس کی تفتیش میں بہتری کے حوالے سے کیا رائے دیں گی آپ؟ دیکھیے ابھی انیشل جو رپورٹ آئی ہے، میں اس کو فالو اپ کر رہی ہوں اس کیس کو. اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ جنا ہاسپٹل کا جو ریفرنس دیا تھا ان کے لائر نے کہ وہ عرصہ دراز سے جو ہے وہ ایڈمٹ تھی، وہاں پہ ان کا علاج چل رہا تھا، کچھ مینٹلی ڈسٹرب تھی خاتون، مگر انہوں نے تو اس سے انکاری کر دیا ہے کہ نہیں، وہ تو لاسٹ بیبی لائے تھے ان کو اور ان سے تو ہمارا کوئی ایسا تعلق نہیں ہے. جہاں تک میں صحیح ہوں، میں فالو اپ کر رہی ہوں، اگر میں غلط کہہ رہی ہوں تو آپ مجھے صحیح کریں پلیز. نہیں میم، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. کہ آج کورٹ میں بھی پیش کیا گیا ہے، مگر دیکھیں مجھے تو اس چیز پہ بھی اعتراض ہے کہ اس کا منہ ڈھانپ کے جو ان کو پیش کیا گیا ہے. اب ہمارے تو قانون کا یہ عالم ہے کہ ہمیں یہ بھی، کیونکہ کامنٹس ہم پڑھ رہے تھے کہ بھائی پتہ نہیں خاتون بھی چینج کر دی گئی ہوں، ہمیں تو نہیں پتا، تو اعتبار نہیں نا. یہاں پہ یہی والی بات ہے کہ جو ہمیشہ کی طرح لگتا ہے کہ بھائی دیکھیں دولت جیت جائے گی، امیر جیت جائے گا، اور ایک بیٹی کے لیے انصاف جو ہے وہ ہار جائے گا. بالکل میم، جس طرح سٹوری جو ہے وہ انکور ہو رہی ہے، ہم نے دیکھا کہ ایک پاپڑ بیچنے والا جتنی مہنگی ہمارے ملک میں پڑھائی ہے، آپ نے دیکھا وہ اپنی بیٹی کو MBA کرا رہا تھا، کس طرح دانت سے کھینچ کر گزارا کر کے اس نے اپنی بیٹی کو یہاں تک پڑھایا ہوگا، اور ساری جو ان کی محنت ہے، ساری زندگی کی محنت ایک خاتون نے اپنی گاڑی تلے رون دی. بالکل، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کلپ میں وائرل کلپ جو بار بار چل رہی ہے. میں تو کہوں گی کہ ان کے ماں باپ پہ، مطلب باپ تو ان کے وفات پا چکے ہیں، مگر جو ان کے گھر والے دیکھ رہے ہوں گے وہ کلپ جو ہم دیکھ کے تھوڑی دیر کے لیے لرز جاتے ہیں کہ کس طرح اس نے اسپیڈ میں آ کے وہ جو کہ سروس لین پہ تھی، سروس لین پہ کبھی بھی گاڑی اتنی اسپیڈ پہ نہیں چلتی، کبھی بھی نہیں چلتی. وہ سروس لین پہ جو ہے اتنی اسپیڈ سے چلا رہی تھی، اور وہ بائک کی جو حالت تھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک گاڑی جو کہ 6 سے 7 کروڑ کی بتائی جا رہی ہے، اور ایک بائک جو کہ میرے خیال سے جو خستہ حالت تھی اس بائک کی، وہ 25 سے 30 ہزار کی مالیت سے کرتی ہوگی. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہاں امیری ہے اور کہاں غریبی ہے، اور کس طریقے سے اس باپ نے اپنی بیٹی کو پڑھایا ہوگا کہ چلیں یہ میرے گھر کا آگے اچھا روشن کرے گی ہمارے حالات. اور ایک بیٹی کو جنم دینا تھا، یعنی سمجھے اس کا مستقبل روشن ہونا تھا، ابھی وہ تاریخ کر دیا گیا صرف اس وجہ سے کہ وہ ایک نشے میں لت عورت جو ہے وہ ڈرائیو کر رہی تھی، اور ان کے پاس پیسہ ہے، وہ خرید لیا جائے گا، اس کو دیت دے دی جائے گی اور سب معاملات ختم. مگر وہ جانے جو 2 قیمتی جانے، اور میں یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گی کہ جانوں کے علاوہ جو باقی زخمی لوگ ہیں وہاں پہ ان کا کیا ہے. دیکھیں ضروری نہیں ہوتا جو مر گیا ٹھیک ہے وہ مر گیا، مگر جو زخمی ہے، جس کا اللہ نہ کرے وہ اپاہج ہو جائے، جو کمانے والے، آپ کو پتا ہے ہم پاکستانی جو ہے کس فائنینشلی کرائسس سے گزر رہے ہیں اس وقت، اس میں جو ہے وہ ایک جو کمانے والا بندہ بستر پہ لگ جائے تو اس کی کیا حالت ہوگی. یہ بھی ذرا پلیز اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ہم صرف 2 پہ اٹک کے رہ گئے، باقی جو زخمی ہیں ان کا کیا.
ان کی اپڈیٹ کیوں نہیں آ رہی؟ جی بالکل میم، ان کی زندگی تو مزید بدتر ہو جاتی ہے. جو مر جاتے ہیں ان کا ایک غم ہوتا ہے، اور جو معذور ہو جاتے ہیں، جو بستر سے لگ جاتے ہیں، وہ تو زندگی بھر کا جو ہے اذیت ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سکینہ ظفر سماجی رہنما ہمارے ساتھ موجود تھیں. کارساز حادثے میں جاں بحق باپ بیٹی سے اظہار تعزیت کے لیے ویمن ونگ ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری انیلا انصاری ان کی رہائش گاہ پہنچ گئی ہے. کارساز حادثے میں جاں بحق باپ بیٹی سے اظہار تعزیت کے لیے ویمن ونگ ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری انیلا انصاری ان کے رہائش گاہ پہنچ گئی ہیں، اور یہ اس وقت کے مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کارساز حادثے میں جاں بحق باپ بیٹی سے اظہار تعزیت کے لیے ویمن ونگ ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری انیلا انصاری ان کی رہائش گاہ پہنچ گئی ہیں. حمیدزادے کی گاڑی کی ٹکر سے باپ بیٹی کی ہلاکت کا معاملہ. حادثے میں جاں بحق باپ بیٹی سے اظہار تعزیت کے لیے ویمن ونگ ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری انیلا انصاری رہائش گاہ پہنچی ہیں. بات کرنے کے لیے نمرہ ریاست ہمارے ساتھ موجود ہیں. نمرہ اپڈیٹ کیجیے گا. جی، افسوسناک حادثہ کارساز کے مقام پر جو پیش آیا، جس پہ باپ بیٹی جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں. مختلف سیاسی اور سماجی تنظیموں کی جانب سے ان کے گھر میں اظہار تعزیت کے لیے پہنچی، اور جس طرح سے آج ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری انیلا انصاری پہنچی ہیں اور اظہار تعزیت کی اہل خانہ سے، اور یقین دہانی کروائی کہ انصاف میں جس قسم کی بھی ان کی مدد درکار ہوگی وہ اس کے لیے ان کے ساتھ ہے. جبکہ اہل خانہ کا کہنا تھا کہ وہ آخری دم تک انصاف کی کوششیں کریں گے اور کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، بھرپور کوشش کریں گے کہ ان کو انصاف ملے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اب تک جو ہے ملزمہ کے اہل خانہ کی جانب سے ان سے کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا گیا ہے، نہ ہی ان سے جو ہے وہ معذرت کے لیے کوئی بات کی گئی ہے، لیکن وہ اپنی پوری کوشش کریں گے کہ ان کو انصاف مہیا کیا جائے. اور انیلا انصاری نے بھی ان کو یقین دہانی کروائی کہ انصاف کے لیے ان کے لیے مکمل جو ہے وہ تعاون درکار ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی جو ضرورت ہو سکی وہ اس کے ساتھ تعاون کریں گی. وہ بلاول ہاؤس میں بھی ان کی درخواست دائر کریں گی کہ وہاں سے بھی ان سے انصاف کے لیے ان کے ساتھ تعاون کیا جائے. جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. امیرزادے کی گاڑی کی ٹکر سے باپ بیٹی کی ہلاکت. ملزمہ نتاشا کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا. ملزمہ کو چہرہ ڈھانپ کر عدالت پہنچایا گیا. حادثے میں زخمی ہونے والا شین الیگزینڈر لاٹھی کے سہارے پیش ہوا. عدالت نے آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر کو چالان پیش کرنے کا حکم جاری کیا گیا. تفصیلات ہم جانیں گے جواد آصف کی رپورٹ میں. کارساز پر ٹریفک حادثہ، ملزمہ نتاشا جوڈیشل میجسٹریٹ شرکی کی عدالت میں پیش. ملزمہ کو منہ پر کپڑا ڈال کر عدالت پہنچایا گیا. عدالت نے ریمانڈ پر جیل روانہ کر دیا. مدعی کے وکیل بیرسٹر عزیز غوری نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ بغیر میڈیکل رپورٹ مقدمہ درج کیا گیا. اگر ملزمہ نفسیاتی ہے تو گاڑی کے مالک کو بھی مقدمے میں شامل کیا جائے. آئیو کی کمپلیٹ یہاں پر ذمہ داری ہے کہ کوئی بھی اگر رپورٹ آتی ہے تو وہ مدعی کو فوراً بتائے. مدعی امتیاز عارف نے کہا کہ ہمیں عدالت سے انصاف چاہیے، ہم اس کے لیے کھڑے ہیں. کیس کی سماعت کے دوران وکلا اور سول سوسائٹی کی جانب سے ملزمہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی. حادثے میں زخمی ہونے والا ہونڈا سٹی کا شین الیگزینڈر بھی عدالت میں پیش ہوا. کیمرامین احسن اقبال کے ساتھ محمد جواد، سٹی 21. سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ایم ڈی امتیاز علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس. ضلع غربی، ملیر اور کماڑی میں صفائی آپریشن شروع کرنے سے متعلق مختلف امور پر مشاورت کی گئی. جی ہاں، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ایم ڈی کی زیر صدارت یہ اہم اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس میں ضلع غربی، ملیر اور کماڑی میں صفائی آپریشن شروع کرنے سے متعلق مختلف امور پر مشاورت بھی کی گئی ہے. بات کرنے کے لیے شعیب مختار ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب بتائیے گا. جی بالکل، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے مینیجنگ ڈائریکٹر امتیاز علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے، جس میں ضلع غربی، ملیر اور کماڑی میں صفائی ستھرائی کے لیے آپریشن شروع کرنے سے متعلق مختلف امور پر مشاورت کی گئی ہے. جبکہ نجی کمپنیز کو ڈالر کے بجائے پاکستانی کرنسی میں ادائیگی کرنے سے متعلق بھی اہم امور زیر بحث آئے ہیں. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ایم ڈی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ امتیاز علی شاہ کا کہنا تھا کہ ٹرانزیکشن ایڈوائزری سیشن میں ٹیکنیکل، لیگل اور فائنینشیل اسسمنٹ مکمل ہو گئی ہے. نئی مردم شماری کو دیکھتے ہوئے تمام ریسورسز کا پلان بھی جو ہے وہ ڈیزائن کیا جائے، جبکہ مختلف اضلاع میں نئے آپریشنل پلان میں کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. ایم ڈی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ امتیاز علی شاہ کا کہنا تھا کہ گھر گھر سے کچرا اٹھانے کی سروسز کو
मजीद बेहतर बनाने के लिए कंपनी सैनिटरी वर्कर्स की भर्ती अपने पेरोल पर करे ताकि बर वक्त जो है उसको तनख्वाहों की अदायगी हो सके। इसके साथ साथ ऑपरेशन प्लान से कबल अमले की ट्रेनिंग को भी जो है बाकायदा तौर पर यकीनी बनाया जाए, जबकि कचरे को अलहदा उठाने की हिकमत अमली, गैर कानूनी तरीके से कचरा चुनने वाले अफराद का डाटा भी जो है प्लान में शामिल किया जाए। इस इजलास में टेक्निकल और लीगल एक्सपर्ट, कंसल्टेंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑपरेशन तारिक निजामानी, डायरेक्टर प्रोक्यूरमेंट आफ्ताब सोमरो, हैंगसू कंपनी के CEO मिस्टर पैंक और निजी कंपनीज के ओहदेदारान व दीगर भी जो है मौजूद थे। जी, दीगर लोग भी इसमें मौजूद थे। बहुत शुक्रिया शुएब मुख्तार। नागिन चौरंगी पर पानी की सप्लाई लाइन लीक हो गई। पानी सड़क पर आने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई। मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे एहसन अब्बासी से, बताइएगा। जी बिल्कुल, नागन चौरंगी पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ जहाँ पे वाटर कॉर्पोरेशन की डिस्ट्रीब्यूशन की लाइन से मुसलसल पानी बह रहा है, जो सड़क पर खड़ा होना शुरू हो गया है, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। मेरे कैमरामैन अगर आपको करीम शेख दिखाएं तो ये वो सूरत हाल है जो कि तालाब का मंजर पेश करने लगी सड़क। जैसे ही पानी निकलना शुरू हुआ तो यहाँ पर मौजूद जो सिटी वार्डन थे उन्होंने अपनी मदद आपके तहत जो है वो मेन होल का ढक्कन हटा के जो है वो पानी की रवानी को सेवरेज की लाइन की जानिब उसका रुख किया, ताकि सड़क पर खड़े होने वाला पानी जो है वो सेवरेज की लाइन में जाए और यहाँ पे शहरियों को किसी किस्म का जो है वो मुश्किलात का सामना ना करना पड़े, ट्रैफिक के हादसे का सबब ये खड़े होने वाला पानी ना बन सके। वार्डन हमारे साथ मौजूद है। भाई मुझे बताइए कि पानी कब से बह रहा है? ये पानी तो अक्सर भाईजान ये पानी बहता रहता है। वाटर की जो लाइनें हैं वो डैमेज हो चुकी हैं नागन चौरंगी के ऊपर। अक्सर बरसात होती है, जब भी पानी बहुत ज़्यादा भर जाता है उसके ऊपर फिर जब ये वाटर की लाइनें पानी ऑन होता है तो पानी और ज़्यादा मज़ीद आ जाता है, जिसकी वजह से तमाम ट्रैफिक के अंदर बड़ी मुश्किलात होती हैं हम लोगों को ट्रैफिक कंट्रोल करने के अंदर, और हादसा बहुत ज़्यादा होते हैं। ख़ास तौर पर बाइक्स वाले बहुत ज़्यादा स्लिप होते हैं यहाँ पर और गिरते हैं। इसके अलावा रक्शे, टैक्सी, जो भी तकरीबन ट्रांसपोर्ट है बहुत नुकसान होता है उनका, उनसे एक्सीडेंट भी होता है, बच्चे भी ज़ख्मी हो जाते हैं, मर्द भी ज़ख्मी हो जाते हैं, लेडीज़ ख़वातीन भी ज़ख्मी हो जाती हैं। तो हम तो यही कह सकते हैं, कहते हैं बाला अफसरान से कि नागन चौरंगी की तरफ तवज्जो दें ताकि इसकी हालत अच्छी हो सके। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। नागन की सूरत हाल जो है वो चौरंगी की ये है कि ब्रिज के नीचे पानी जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन की लाइन से लीक होता है। जब यहाँ पे सप्लाई शुरू होती है तो फौरी तौर पे पानी जो है वो लीकेज के बायस जो है वो सड़क पर आना शुरू हो जाता है। वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से मामले को संजीदगी से लेना होगा ताकि पानी को भी ज़ाया होने से बचाया जा सके और सड़क पर होने वाले जो ट्रैफिक के हादसात हैं उनको भी रोका जा सके। जी, बैनुल सूबाई बस अड्डे शहर से बाहर मुंतकिल करने का केस। बस एंड वैन ऑनर्स की दरख्वास्त पर समाअत हुई। महकमे ट्रांसपोर्ट ने दरख्वास्त पर जवाब जमा करवा दिया। मौक़िफ़ अपनाया गया कि बस अड्डे शहर से बाहर होने चाहिए। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि शहर से बाहर अड्डे मुंतकिल करने से आवाम को मुश्किलात का सामना होगा, मुसाफिरों को मज़ीद किराया अदा करना पड़ेगा। समाअत 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई। मुमताज जमाली की रिपोर्ट। सिंध हाई कोर्ट में बैनुल सूबाई बस अड्डे शहर से बाहर मुंतकिल करने का केस। महकमा ट्रांसपोर्ट ने दरख्वास्त पर जवाब जमा करा दिया। जवाब में कहा गया कि दरख्वास्त गुजारों के नाम पर कोई गाड़ियां नहीं हैं। दरख्वास्त गुजार मुतासिरा फरीक नहीं है। दरख्वास्त गुजारों ने पहले मुताल्लिका फोरम से रिजू नहीं किया। कानून के मुताबिक बस अड्डे शहर से बाहर होने चाहिए। महकमा ट्रांसपोर्ट ने जवाब में कहा कि अदालत बस अड्डों की शहर से बाहर मुंतकली का हुक्म दे चुकी है। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के तहत हुकूमत को बस अड्डों की मुंतकली का मुकम्मल इख्तियार है। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि शहर से बाहर अड्डे मुंतकिल करने से आवाम को मुश्किलात का सामना होगा, मुसाफिरों को मजीद किराया अदा करना पड़ेगा। ये अड्डे जो शहर से बाहर मुंतकिल हो रहे हैं और इसके लिए जो तरीक़ाकार अपनाया गया है वो खिलाफ कानून भी है और खिलाफ आइन भी है। आइन हमें पाकिस्तान के हर मुकाम पर कारोबार की इजाज़त देता है। दूसरा ये कि बुनियादी हकूक़ होते हैं, हमेशा जो भी हुकूमत वो ऐसे इक़दाम करे जिससे आवाम की मुश्किलात में कमी हो, लेकिन इससे आवाम की मुश्किलात में इजाफ़ा होगा। इसलिए कि जो पैसेंजर कराची शहर से बाहर सुराब रोड तक जाएंगे उसको 1500 से 2500 रुपये इजाफी पे करने पड़ेंगे। ट्रांसपोर्टर्स के मुताबिक हमसे बगैर किसी मुशावरत के शहर से बाहर अड्डे मुंतकिल करने का फैसला किया गया। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि बस टर्मिनल के लिए हुकूमत के मुख्तस करदा जमीन पर कब्जा हो चुका है। हम अपने ही अखराजात पर टर्मिनल तामीर करना चाहते हैं, इसकी इजाज़त दी जाए। सिंध गवर्नमेंट अस्पताल कुरंगी नंबर 5 में बुनियादी सहूलतों का फुकदान। शदीद गर्मी में वेटिंग एरिया के तमाम पंखे बंद,
شہری کہتے ہیں کہ پنکھے نہ چلنے کے باعث مریضوں اور ان کے تیمارداروں کی حالت غیر ہو جاتی ہے۔ تفصیلات ہم جانیں گے فرحان خان کی رپورٹ میں۔ سندھ گورنمنٹ اسپتال کورنگی نمبر 5 مسائلستان بن گیا۔ سندھ گورنمنٹ اسپتال کورنگی نمبر 5 کی انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف، اسپتال میں آنے والے بنیادی سہولیات سے محروم۔ ویٹنگ ایریا کے پنکھے مہینوں سے بند پڑے ہیں، پانی تک دستیاب نہیں۔ شہریوں کا شکوہ ہے کہ اسپتال انتظامیہ خود کو ایئر کنڈیشن کے مزے لے رہی ہے، لیکن غریبوں کو گرمی میں پریشان کیا جا رہا ہے۔ آپ اندر جائیں نا، آپ اندر جا کے چیک کریں تو پورے کنڈیشن میں بیٹھے ہوئے یہ لوگ، ٹھیک ہے، پنکھا اے سی سب چل رہے ہیں ماشاء اللہ سے، لیکن یہاں پہ انہوں نے جو ہمیں ویٹنگ ایریا میں اٹھایا سمجھے سمجھنا ہمارا کیڑے مکوڑے ہم لوگ، یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمارے کو۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ اسپتال میں لگے پنکھوں کو جلد از جلد درست کرایا جائے۔ کیمرامین وقاص لودھی کے ساتھ فرحان خان، سٹی 21۔ اب آپ کو بتائیں کہ بلدیاتی نمائندوں کو اختیارات منتقل نہ ہونے پر جماعت اسلامی ڈٹ گئی۔ 24 اگست کے KMC بلڈنگ ایم جناح روڈ پر احتجاج کا اعلان کیا۔ امیر کراچی منم ظفر کہتے ہیں کہ سڑکیں تباہ ہو کر پورا شہر کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ سانحہ کارساز پر بولے حکومت ملازم ظالم کا ساتھ چھوڑ کر مظلوموں کو فوری انصاف فراہم کرے۔ طاہا ملک کی رپورٹ۔ تمام طاقتیں سانحہ کارساز کی ملزمہ کو بچا رہی ہیں۔ امیر جماعت اسلامی نے سوال کھڑے کر دیے۔ انارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے منم ظفر نے سندھ حکومت سے جہاں بھاگ باپ بیٹی کے لواحقین کی مدد کا مطالبہ کر دیا۔ کہا معاشرے میں مظلوم تنہا نظر آتے ہیں، پہلے بھی ایسے واقعات ہو چکے ہیں، طاقتور ہمیشہ قانون کی گرفت سے آزاد رہتے ہیں۔ بلدیاتی مسائل حل نہ ہونے پر بھی جماعت اسلامی کا موقف برقرار۔ منم ظفر نے 24 اگست کو KMC بلڈنگ ایم جناح روڈ پر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ جماعت اسلامی نے یہ طے کیا ہے کہ انشاءاللہ 24 اگست کو KMC ہیڈ آفس کے پاس ایم جناح روڈ پر ہمارے شہر کے منتخب نمائندے جمع ہوں گے، احتجاج کریں گے، اور میں دعوت دیتا ہوں سارے لوگوں کو، ان ساری پارلیمانی پارٹیوں کو جو سٹی کونسل کے اندر موجود ہیں، کہ آپ بھی اس احتجاج کا حصہ بن جائیں۔ امیر کراچی نے کہا کہ پچھلے 15 سالوں میں پیپلز پارٹی نے شہر کو تباہ کیا ہے۔ جو کراچی دشمنی پر اتری ہوئی ہے، وہیں MKM بھی ایک تھالی کی چٹی بٹی ہے اور محض لفظی جنگ کرنے والی جماعت ہے۔ اس وقت جو شہر کراچی کی صورتحال ہے، اس کی براہ راست ذمہ دار پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کراچی دشمنی کر رہی ہے، بالخصوص بارش کے بعد کی جو صورتحال درپیش ہے شہر کو، انفراسٹرکچر تباہ حال ہے۔ جماعت اسلامی نے وزیر بلدیات کو بھی نشانے پر رکھا۔ منم ظفر نے کہا کہ سعید غنی کی نظر میں شہر صرف چنیسر ٹاؤن ہے جہاں ان کے بھائی کی بادشاہت ہے۔ کیمرامین حارث کے ساتھ طاہا ملک، کراچی۔ دوسری جانب بجلی، گیس نہ پانی، کراچی کے ہر گھر کی ہے یہ کہانی۔ شہری لکڑیوں پر کھانا بنانے پر مجبور ہیں۔ عثمان آباد، رام سوامی، لانڈی، پیر آباد گارڈن میں گیس کی بندش ہے۔ لیاری اور سٹی ایریا سمیت مختلف علاقوں میں بجلی گیس کے مسائل برقرار ہیں۔ مختلف علاقوں میں 10 گھنٹوں تک بجلی کی بندش کی جا رہی ہے۔ بسیم افتخار کی رپورٹ۔ مہنگائی کا طوفان، ہر کوئی پریشان، بجلی گیس کے بلوں نے کیا شہریوں کو ہلکان۔ کراچی میں عثمان آباد، رام سامی، گھگر پھاٹک، لانڈی، پیر آباد گارڈن، لیاری، اولڈ سٹی ایریا، شیر شاہ، منگو پیر سمیت مختلف علاقے بجلی گیس مسائل سے متاثر ہیں۔ مختلف علاقوں میں 10 گھنٹے تک کی بجلی کی بندش کی جانے لگی، تو وہیں گیس کی 8 گھنٹوں سے زائد کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کے نظام زندگی کو دھرم بھرم کر کے رکھ دیا۔ کورنگی اللہ والا ٹاؤن کے مکین کہتے ہیں کہ آمدنی محدود اور اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں، جبکہ دنوں رات بجلی گیس کی لوڈ شیڈنگ نے برا حال کر دیا ہے۔ بجلی ہوتی ہی نہیں ادھر، اور جو کنڈے لگا رہے ہیں ان کے بجلی ہوتی، ہماری یہاں بالکل نہیں ہوتی۔ تو یہ خدارا اس کو صحیح کروائیں کہ الیکٹرک بالکل ناکارہ ہے، بالکل بیکار ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کو ہٹائیں اور تبدیل کریں۔ 3000 کی قسط کر دو، بولتا سارا بھرو۔ اب بھوکا پیاسا بندہ کیا کرے گا، کہاں سے کھائے گا؟ بچوں کو کھلائے گا یا بل بھرے گا؟ اب 10 بجے کے بعد کسی کو کھانا پکانا ہو وہ نہیں پکا سکتا، وہ صبح میں پکا سکتا ہے، وہ بھی جب پہ لائٹ چلی جاتی ہے، پسینے ڈیلی کھانا والا بناتی ہے، بولتی ہے ہم سے کھانا نہیں بن رہا، روٹی نہیں بن رہی، ناشتہ نہیں بن رہا۔ ہم نائٹ کر کے ہم آتے ہیں، صبح 6 بجے لائٹ گئی ہوئی ہوتی ہے، ہمیں نیند نہیں آتی۔ میں اور وائف 2 افراد ہیں گھر کے اندر، اس کے باوجود اب اس مرتبہ جو آیا ہے وہ 1850 روپے میرا بل آیا گیس کا۔
तर्जुमान सुई सौदरन के मुताबिक मुख्तलिफ गैस फील्ड से SSGC के सिस्टम में आने वाली गैस के प्रेशर में कमी का सामना होता है। रोजाना की बुनियादों पर गैस प्रेशर की बेहतरी के लिए इकदामात किए जाते हैं। तर्जुमान की इलेक्ट्रिक के मुताबिक शहर में कहीं भी गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही। बिजली चोरी वाले इलाकों में वहां की सूरत हाल के मुताबिक लोड मैनेजमेंट की जाती है। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि पुराना गोलीमार, बिस्मिल्लाह होटल और गिरदोनवा मुसल्लह मुलजिमान ने मार्केटें बंद करवा दी हैं। इलाके में फायरिंग भी की गई। आपको बताएं कि पुराना गोलीमार, बिस्मिल्लाह होटल और गिरदोनवा मुसल्लह मुलजिमान ने मार्केटें बंद करवा दी है। इलाके में फायरिंग भी की गई है। बात करने के लिए जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा। इलाका मकीनों और यहाँ के जो दुकानदार हैं, जब उनसे हमारी बात हुई है और इलाका मकीनों के मुताबिक और पुलिस का भी दावा है कि 2 रोज़ कबल जो है वो एक पुलिस मुकाबले के अंदर गैंगवार के कारिंदे को उमैर जेंगू, जिसकी शनाख्त आई थी सामने, उससे जो है हलाक किया गया था। उसके बाद जो है वो आज सुबह ये वाक़या देखने में आया कि हवाई फायरिंग हुई और कुछ शरपसंद अनासिर आए और उन्होंने जो है वो कुछ दुकानों को बंद कराया। इसलिए कि ये कि मार्केट जो है मार्बल, कराची की एक बड़ी मार्बल मार्केट है। गोलीमार, पाक कॉलोनी और बड़ा बोर्ड तक सैकड़ों यहाँ दुकानें हैं। उन दुकानों में से कुछ दुकानें जो हैं वो उस के बाद जो है वो खुली नहीं थी, सुबह वो देर तक नहीं खुली और कुछ दुकानें जो खुल गई थी उन्हें बंद कर दिया गया था। उसके बाद कशीदगी देखी गई, खौफ व था, लेकिन पुलिस ने फौरी तौर पर जो है वो स्टेप लिया। पुलिस ने अपनी नफरी जो है वो SSP किमाड़ी से हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि वाक़या ज़रूर पेश आया इस तरह का कि कुछ कशीदगी और खौफ हिरास शहरियों में पाया जाता है। वहाँ के दुकानदारों में उनकी इत्तला पर जो है फौरी तौर पर कार्रवाई की गई है और पुलिस की इजाफी नफरी को जो है वो गोलीमार के मुख्तलिफ इलाकों में जो मार्केट है, पाक कॉलोनी है और बड़ा बोर्ड है, वहाँ पर जो है तैनात किया गया और सिचुएशन को कंट्रोल किया गया। हमारे साथ थाना पाक कॉलोनी SHO इंस्पेक्टर चौधरी जावेद मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि अच्छा चौधरी साहब बताएगा आखिर हकीकत क्या है। दुकानें अभी भी कुछ बंद हैं, कुछ दुकानों को पुलिस ने भी खुलवाया। जनाब ये 3 दिन पहले मैं आपको बताया, उमैर जेंगू को हमने हलाक किया था पुलिस मुकाबले में, क्योंकि टारगेट किलर भी था, मंशियात फरोश भी था, बत्ताखोरी भी करता था, तो मर्डर के केसों में इश्तिहारी भी था, मफरूर भी था। तो हमने उसके रिएक्शन में इन्होंने जो है थोड़ा सा ये कोशिश की थी और खौफ और राज फैलाने की। अल्हम्दुलिल्लाह जो मार्केट हमारी पूरी खुली हुई थी और थोड़े से चंद लड़कों ने कहीं आके उनको कहा कि दुकानें बंद कर दो, तो ये गोली मार के साथ जो 10-15 दुकानें थी उन्होंने खौफ की वजह से बंद की। जब हमें पता चला 10 से 15 मिनट के अंदर हमने सारी दुकानें दोबारा खुलवा दी और अल्हम्दुलिल्लाह इलाके में बिल्कुल सुकून है। कोई किसी किस्म की कोई फायरिंग का वाक़या नहीं हुआ, अभी ना ही कोई हरासमेंट है। अभी आप देख सकते हैं पूरा रोड चल रहा है और मार्बल की दुकानें वैसे भी 5-5:30 बजे लोग बंद कर देते हैं। अच्छा, मार्बल की दुकानें खुलती भी देर से हैं, लेकिन देखा गया है कि पत्ता माफिया सरगर्म था, इसलिए कि ये जो एक पर्टिकुलर ग्रोह गैंगवार है उसका काम ये शेरशाह की मार्केट भी आपके अंडर आती है। उसके बाद ये इलाका गोलीमार का जो कि कराची की नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान की बड़ी मार्केट का है, तो बेजान होगा ज़रूरी तौर पर इफेक्ट पड़ता है, खौफ और रास आता है, तो उन शरपसंदों के खिलाफ कोई कार्रवाई वो गलियों से आते हैं और वापस भाग जाते हैं। बिल्कुल हम उनके खिलाफ एक्शन कर रहे हैं, टारगेटेड ऑपरेशन कर रहे हैं, आज भी करेंगे इंशाल्लाह, कल भी हमने किया था। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म की जो है हमारी कोई बता पर्ची या किसी को स्पेसिफिक जो है किसी दुकान को किसी को थ्रेट नहीं किया गया, लेकिन ना ही की बताखोरी की, ना ही किसी को थ्रेट किया गया। यानी कि कानून की रेट को बरकरार रखा जाएगा। कानून की रेट को बरकरार रखा जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम रेड कर रहे हैं, आज भी हम कॉम्बिंग ऑपरेशन करेंगे। बिल्कुल जी, 2 रोज़ पहले भी जो वाक़या आया यानी कि उमैर जेंगू एक यकीनी तौर पर जिसकी दहशत समझा जाता था इलाका मकीनों के और दुकानदार खुशी तौर पर जिनसे हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि वाक़या ज़रूर पेश आया और इस तरह के गैंगवार के जो कारिंदे या शरपसंद अनासिर जो हैं वो अमूमन आते हैं, वो डिमांड करते हैं बत्ते की, लेकिन गुज़िश्ता कई रोज़ गुजर चुके हैं, किसी किस्म की स्पेसिफिक जो है जैसे बताया चौधरी जावेद साहब ने कि कोई ऐसी कॉल या ऐसी पर्ची जो है बत्ते की किसी दुकानदार को नहीं मिली है, लेकिन खौफ एराज फैलाने के लिए, पैनिक करने के लिए जो है हवाई फायरिंग का वाक़या पेश आया था जिसकी इत्तला मिली थी, लेकिन कुछ शवाहिद जो है वो पुलिस को नहीं मिले। उसके बाद पुलिस ने अपनी इजाफी नफरी को तैनात किया गया। दोनों रोड जो सड़क है यानी कि गार्डन की जानिब ये सड़क जाती है और दूसरी साइड एरिया नाज़माबाद और शहर के दीगर इलाकों को जो है ये मिलाती है, दोनं सड़कें जो है उस पर ट्रैफिक रवाना है। गुज़श्ता रोज़ ही एक इंकिशाफ सामने आया था जो सिटी 21 पर हमारे ही रिपोर्टर मेराज अख्तर ने डिस्क्लोज भी किया था कि पुराना गोलीमार से एक गैंग सामने आया था जो वहाँ पर मुनशियात और बत्ताखोरी के मामलात में मुलविस हैं।
تو کہیں آج انہوں نے اپنی پاور کو دکھانے کے لیے تو یہ کام نہیں کیا. ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ رفتہ رفتہ 2014 کے آپریشن سے پہلے والا کراچی جو تھا وہ دوبارہ آباد ہونا شروع ہو گیا ہے. وہی مسائل وہی معاملات دوبارہ کریٹ ہو رہے ہیں. بالکل جی، سپٹمبر 2013 کے اندر کراچی آپریشن شروع ہوا تھا. اس کے بعد 2015 تک جا کر جو ہے وہ کنٹرول ہو گیا تھا. 2014 اور 15 کے بعد جو ہے وہ ایک کراچی کی نئی صورتحال سامنے آئی تھی اور کراچی جو ہے وہ یقینی طور پر دوبارہ سے وہی روشنیوں کا شہر جو ہے کہلانے لگا تھا. دیر تک کراچی کے لوگ جاگنے لگ گئے تھے، دیر تک ان کی ایکٹیویٹیز دکھائی جاتی تھی اور جو جس طرح کی دہشت گرد کی کارروائیاں جو کرتے تھے، گینگ وار کے نام سے جو تھا، بھتہ خوری اور کرنیپنگ فار رینسم کی جو وارداتیں تھیں اس میں واضح کمی آئی تھی. لیکن ایک بار پھر سے جو ہے وہ ٹارگٹ کلنگ کا جن بھی جو ہے وہ ایک بیچ بیچ میں سر اٹھاتا ہے. سلیپر سیلز کہہ لیں ان کو اور مختلف گروپس کے لوگ چلیں یقینی طور پہ باہر آتے ہیں اور پولیس بھی جو ہے ان کے خلاف کارروائیاں کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. ضرور آج ایڈیشنل آئی جی کراچی کی بھی پریس کانفرنس کے اندر بھی واضح انہوں نے بتایا کہ ان کے ایک ماہ کے اسٹینیور کے اندر جو ہے وہ تقریباً 5000 وارداتیں جو ہیں وہ کم ہوئی ہیں ایک مہینے کے اندر. یعنی کہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پولیس کے ساتھ ملزمان کے جو مقابلے ہوئے اس میں بھی ایک واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے کرائم کے ریشو کے اندر اس کے بعد سے. لیکن جو یہ اسپیسیفک گینگ وار اور جو ان کا طریقہ وارداتی یہ ہوتا ہے کہ وہ لوٹ مار نہیں کرتے بلکہ وہ جا کر جو ہے وہ چندے کے نام پر یا جو ہے وہ دھونس دھاندلی کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دباؤ دے کر جو ہے بھتہ طلب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس طرح کے واقعات ضرور رونما ہوتے ہیں لیکن اسپیسیفک AVCC جو ہے اس پر کام کرتا ہے. پولیس کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ رینجرز کا ونگ بھی جو ہے وہ اس کو واضح طور پر جو ہے وہ اسی طرح ایکشن میں ہے. اس مخصوص جو گروپ ہوتے ہیں یہ کبھی کبھی جو ہے وہ سر ضرور اٹھاتے ہیں. جیسے مراج اختر بھائی نے جو ہے وہ انڈیکیٹ کیا تھا اور دکھائی دی تھی اور اس پر نظرثانی کرانے کی کوشش کی تھی. یقینی طور پہ اسی کا تسلسل ہے. شہری ہے. بہت شکریہ جاوید، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا.